живет во старой лалава я все пишу. Рубе хади симира дай мне пейте тогда санта дуся. Рубе сади алава мухаммад хавари мухаммад хавачи дуся. Друды пак сари мехи тогда разные пахи. مہربانی کوئی لمبی چوڑی گفتگو نہیں, کوئی فصیح و بلیغ خطابت نہیں. جناب کے عظیم چہرے کی زیارت اس عظیم مقام تے زہرا دے بیٹے دی نوکری دا اس کو بڑا ہور میرے واسطے امتیاز کیا ہو سکتا ہے. کوئی فصیح و بلیغ خطابت نہیں اس ممبر تے انہاں عظیم لوگاں دیاں دو چار گلاں, عظیم ہستیاں دیاں گلاں جنہاں دیاں گلاں کریے تے حقیر فقیر بندے دی گل بن جاندی. یا آکھاں اس ممبر تے انہاں عظیم ہستیاں دیاں گلاں جنہاں دیاں گلاں کریے تے او کریم تے رحیم اللہ دا در اصل اے میں اللہ دی گل. تھوڑا تھوڑا سو در اصل اے میں اللہ دیاں گلاں. یا انہاں دیاں گلاں کریے جنہاں دیاں گلاں کریے تے او کریم اللہ راضی ہو جائے. بس مہربانو کوئی فصیح خطابت نہیں, بس مہربان تشریف لے آئے. بہرے مدد دی موجاں تو چنے ہوئے چند موتی عقیدت دے تھاگے چھپرو کے لفظاں دی مالا بنا کے انہاں خوش بختاں دے حضور پیش کرنا مقصود ہے جنہاں آغوش مادر گرامی چ بہ کے ناد علی کی پرکش صدائے جامع بلائے آل محمد نوش کیتے. جے اجازت ہوے تے جناب دی سماعتاں دے نور محل وچ عقیدت آل محمد دا مصلی وچ چھا کے محبت آل رسول دی نماز شروع کرنا چاہیے. محترم میں نفسوں کو نوکری شروع کرنا چاہتا. سنائے حیدر نماز میری, بلائے حیدر میرا وضو ہے. سنائے حیدر نماز میری, بلائے حیدر میرا وضو ہے. علی کی چوکھٹ ہے میرا کعبہ, علی کی چوکھٹ ہے میرا کعبہ. علی ہی مرشد, علی گرو ہے. اور یاد رکھنا میرا محترم, حسین ابن علی کا ماتم, حسین ابن علی کا ماتم ہے مومنوں کے گناہ کی پت جھڑ. حسین ابن علی کا ماتم ہے مومنوں کے گناہ کی پت جھڑ. اور جسے تو قرآن کہہ رہا ہے وہ میرے مولا کی گفتگو ہے. بس میرا محترم, جہاں میں بغض حیدر سے بڑا نقصان ہوتا ہے, جہاں میں بغض حیدر سے جہاں میں بغض حیدر سے بڑا نقصان ہوتا ہے, علی کی دشمنی چہرے کی رونق چھین دیتی ہے. علی کی دشمنی چہرے کی رونق چھین لیتی ہے. بس رموتر مالک جڑے مہربان نے اس عظیم محفل دا اس مجلس کا انتظام اہتمام کیتا ہے, مالک انہاں دے جائز مقاصد پورے فرمائے, مرحومین نو مالک جوارے محمد والے محمد جگہ عطا فرمائے. بس میرا محترم, مجلس کوئی معمولی گل نہیں, کوئی معمولی مقام نہیں. مجلس شبیر میں امید کا کاسہ لے کر, مجلس شبیر میں امید کا کاسہ لے کر جو بھی آئے, ارے جو بھی آئے اسے زہرا کی دعا ملتی ہے. مدرسہ شبیر میں امید کا کاسہ لے کر جو بھی آئے اسے زہرا کی دعا ملتی ہے. اور اگر چاہیے بلائے بنے آلِ مرتضیٰ, اگر چاہیے بلائے بنے آلِ مرتضیٰ, کنکر نہیں ستارہ و در بن کے بات کریں, کنکر نہیں ستارہ و در بن کے بات کر. اور کیا دیکھتا ہے دولت اعمال جیب میں, جنت خریدنا ہے تو اور بن کے بات کر, جنت خریدنا ہے تو اور بن کے بات کر. کس عظمت کا مالک ہے جناب اور
کہ شان دا مالک ہے جناب قرآن، کائنات قربان کرا جب چلا تھا باندھ کے رومال فاطمہ، آباد رہو سلامت ہو، جب ہر چلا تھا باندھ کے رومال فاطمہ، جب ہر چلا تھا باندھ کے رومال فاطمہ، تاریخ نے وہ لمحہ لیا سال بیچ کر، جڑے بندے لفظوں کی سمجھ آئے تھوڑا تھوڑا آ رہا ہے سو، تاریخ نے وہ لمحہ لیا سال بیچ کر، اور ہر ایک نبی یہی کہتا رہا اے ہر ہمیں خرید لے رومال بیچ کر، اے ہر ہمیں خرید لے رومال بیچ کر، بس مہربانو نوکری ہو گئی، مہربان تشریف لیا سن میں ممبر چڑھے سا اسرا تو میرا جل مومن، چونکہ حرم پاک ہے پھر میں کون فرمائیں بیان اسا 14 میں گھر کم، ٹھیک ہے نماز ہے مومن کا شکر میرا، نماز مومن کی معراج ہے، تو سوال پیدا ہوتا ہے مومن کون ہے جس کی معراج نماز ہے، مومن کیا ہے، مومن کی تعریف کیا ہے، تو محترم مختصر اتنا آخنا چاہنا جنہیں دل کی سلطنت تے امیر المومنین علی ابن ابی طالب کی حکومت ہوئے ان کو مومن آتے ہیں، امیر المومنین علی ابن ابی طالب کی حکومت ہوئے ان کو مومن آتے ہیں، نماز ہے مومن کی معراج، نماز کی معراج توجہ دا طالبان، نماز کی معراج ہے میرا محترم سجدہ، نماز کی معراج سجدہ، تے سجدے کی معراج خاک شفا، جائے خاک نینا نو خاک کربلا نو خاک شفا بنائے حکم حسین ابن علی آتے، ایک صلوات پڑھو آل محمد اللہ مولا کو سلامت رکھے، اللہ فرمایا میرا حبیب مکہ تیرے رہن کی جان ہی رہ گیا، مکہ چھوڑ مدینے ہجرت کر، میرا اللہ تے بستر خالی چھوڑا حکم میرا ہی ہویا، میرا پیارا حبیب بستر خالی نہیں چھوڑنا، میرا اللہ تے میرے بستر تے خطرناک بستر ہے، موت کا بستر ہے میرے بستر تے سمسی کاؤں، حکم الہی ہویا میرا پیارا حبیب جینے کو تیرے بستر کے سمن دا ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ ہو سے، وہ سم سے تیرے بستر تے، بس میرے محترم اللہ دے نبی نے ہجرت کی تھی، یا علی میرے بستر کے سمن ہے آقا میں تیرے بستر تے میں سما اس سم بچ رہے سو، یا علی بستر کے سمن ہے آقا میں ہر رات 2000 رکعت نماز ادا کرتا نوافل ادا کرتا، میرے آقا فرمایا یا علی اج اپنا دی چھٹی صرف میرے بستر کے سامنے، بس میرا محترم پاک محمد پر پے علی نبی بن کے بستر نبی تے سم پے، انہاں تلواراں چاہیاں پاک محمد قتل کرن دی خاطر گھیرا لایا، آباد رہو سلامت رہو، کتنا عظیم ہے زہرا دا کریم بابا، اسیں ایجنٹ کو سن 79 دے وچ پیسے دتے تقریباً 10-12 دوستاں مل کے بھئی اے صاحب نو سعودی عرب دا ویزا لے کے گھبرات نہیں گئے، اور سعودی عرب دا ویزا لے کے زیادہ دن ہو گئے کچھ لوگ وچوں پر ہم ہو گئے بھئی اسیں مرے دے ہیں، 5-7 دوست اکٹھے ہو کے اُتے بول آئے بھئی تمہاری مہربانی مارو نہیں، اگر تساں مار دیتا ساڈے پیسے ضائع ہو جاسے، مارو نہیں اساں تہاڈے پیسے ادا کر دیتے، کائنات قربان کر رکھا لوگاں دی امانت ہے سارے کافراں دی امانت پاک محمد دے کول ہن، مگر تلوار چا کے قتل کرن واسطے آ گئے، جانتے ہیں جو بھاوے پاک محمد دی جان چلی ویسی ساری امانت وچ فرق نہ آسے، ساری امانت وچ فرق نہ آسے، بس میرا محترم پاک محمد تڑے پاک علی بستر محمد تے بستر بستر محمد تے محمد بن کے سمپے تلوار چا کے آ گئے،
ساری رات انتظار کریں دے رہے چونکہ آپ میرے آقا علی ابن ابی طالب بستر ہے نبی تہیے سپے جی میں پاک نبی سمتا سانس میں کروٹ میں نماز تہجد دا ویلا ہویا بس کر مقام سالے تہاڈے واسطے نماز تہجد مستحب ہے معصومین واسطے نماز تہجد واجب ہے میرے آقا علی ابن ابی طالب نماز تہجد واسطے بستر چھوڑیا تجدید وضو فرماون واسطے ایک بندہ جی کھڑے ہن دیکھ کے وہ دیکھو سارا اٹھا حیران ہو گئے جدا میرے آقا علی ابن ابی طالب ترے ویٹ کیا کیا ہوا لباس وہی چادر وہی دستار وہی ہے توجہ لباس وہی چادر وہی دستار وہی ہے چلتا ہے تو لگتا ہے اللہ کا نبی ہے چلتا ہے تو لگتا ہے اللہ کا نبی ہے اور انگوش بدلنا تھے مکے کے یہ سب کافر ارے سویا تو نبی تھا جاگا تو علی ہے سویا تو نبی تھا جاگا تو علی ہے چلو میرے آپ علی ابن ابی طالب درے نوکھیا تو علی ہے ایک بندہ ٹول کیا تھا کیا ہوا علی ہے بڑا گھران ٹر گئے چھوٹا تھا ہے گھبرا تو نہیں گئے سنتے ہیں کلا اس کے محلے کی گلی ہے سنتے ہیں کلا اس کے محلے کی گلی ہے احباب اگر جان بچانا ہے تو بھاگو ہم نے جسے سمجھا تھا محمد وہ تو علی ہے کائنات قربان کرا میرے آقا علی عصمت تم کائنات انہاں جتنا امین کوئی نہیں انہاں جتنا غریب بھی کوئی نہیں آباد رہو سلامت رہو دعا پڑتا رہنا اس ہر ممبر سے میرا اللہ حسین بادشاہ دا اتنا جی بتا خانہ دعا گو ہاں میرا اللہ کوئی لٹی ہوئی بھین پھرا دی لٹی ہوئی لاش کے انہیں نہ آوے جنہیں علی بھی دی گئی آباد رہو سلامت رہو جنہیں علی دیا نہیں آئی خرادی لاش کی تصویر حسین تو کریم ابن کریم ہے تیرے کول جدا کوئی مہمان آ رہا چھوٹے تو چھوٹا بندہ بھی تیرے کول مہمان آ رہا مہمان کے نال چل قدم کر کے ان کو الوداع کرے اللہ دے ویر حسین آج تیرے شہر چو تیری بھینا پڑھتی ہیں آج تیرے شہر چو تیری بھینا پڑھتی ہیں میرے آقا حسین لاش ہے تیرہ تے پتھر دے تلے میرے آقا دی لاش کرتی ہولے ہولے آواز اندر اما دی جائی کائنات دے عالم جدید مانگنا کئی بھینی میں آئی بھرا دی لاش دے جی میں تسا آباد رو بے سلامت رو اما دی جائی تسا تو میں دے پیو میری کل خانی میرا چہلہ مصروف تھا دینا یا انجا تھا رتے ہویا تھا دینا علی شہن شادی غریب کے بھی دست دعا بلندی تیر میرا حسین ویر میں دعا پہ کرے لیا اللہ ایک قوم پیدا کرے سی آباد رو و سلامت رو جنہ دے بزرگ تیرے بزرگ نورو سے جنہ دے بچے تیرے بچے نورو سے جنہ دیا مستورا تیری بھینہ دے لچی ہوئی اچھا دے نورو سے ویر حسین میں وعدہ پہ کر دیا قیامت تک تیرے چہرے میں حسین لکھے دے کروڑا محبان حضرت امام حسین اربعین دے میری آقا جادی دی دعا دا صدقہ حسین بادشاہ کرسی دے بنایا مالک انہوں نے کرسی منظور تے مقبول فرما دے آواز رہو سلامت رہو بس بیٹھ ہی کرنا ہے کرسا جانے تے وقت دا امام جانے جی بھی غریب بہن ہوئے نا خدا نہ خواستہ کہیں بہن دا گھرا مر دے جی بھی غریب بہن ہوئے
उस वेले तक भैन भेरा सफे मां तक तो नहीं उठती जिस वेले तक भेरा चेहन ना भेरा चेहन न मना दे। मैं कायनात कुर्बान करा दीन किस्मत तू एक दो नहीं नौ भेरा मरा के छे महीने बाद में साल बाद में पौने दो साल के बाद बस देर सलामत रहो पौने दो साल के बाद छोटा या चोला निकली है छोले